Man, Shaukat Hussain Khan, say Lok Sabha please. Man, Parishat Umedwar, Namzad Kiya Gaya Hai, Khuda Ke Naam Pe Halaf Leta Hoon, Iqrar Salah Rata Deen Par, Jo Ke Qanoon Ki Rooh Se Mahsoos, Jo Main Aaya, Ke Main Hind Ke Aayin Par, Jo Ke Qanoon Ki Rooh مرز وجود میں آیا ہے پختہ یقین رکھوں گا اور اس کے اور یہ کہ میں ہند کی سرداری اور صلاح دو کشمیر میں بہترین فوٹوگرافر ہیں میں وہ دیکھتا ہوں ٹویٹر پہ فوٹوگراف ان کا وہ کلب بھی ہے نا فوٹو کیا ہے کشمیر فوٹوگرافر کو نہیں ملتا نہیں جیسے ہماری پارٹی نے پہلے ہی کہا تھا کہ جے ڈی یو کوئی بھی سامان نہیں چھوڑے گی اور آپ نے دیکھا جموں والوں نے نیشنل کانفرنس اور پی ڈی پی کا دروازہ بند کر دیا اور میں امید رکھوں گا ہماری پارٹی بھی کہ یہ کوشش ہے کہ تھرڈ فرنٹ کے حیثیت سے ہم سامنے آئے اور کشمیر کے اندر بھی اسی چیز کا مظاہرہ جو ہے یہاں کے لوگ کریں تاکہ جو فیملی رول ہے جو پچھلے 40 سالوں سے 50 سالوں سے جو پریشان کر رہا ہے جموں کشمیر ریاست کو لے کے اس چیز کو ہم بند کریں اور ایک نئی چیز ایک نئی امید لے کر جو جے ڈی یو سامنے اس وقت آئی ہے پورے دیش کے اندر جہاں تک ہماری ریپرزنٹیشن پارٹی کی چل رہی ہے ہماری کوشش ہے پارلیمنٹ کے اندر بھی اور اسمبلی کے اندر بھی ہماری ایک اچھی اور صاف ستھری سرکار بنے میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں شوکت حسین صاحب جو ہماری پارٹی کی کینڈیڈیٹ ہے اس وقت ڈاکٹر نواب ناصر جو میرے پارٹی کے جنرل سیکرٹری بھی ہے آپ اپنی بات رکھیں دیکھیے ہمارا سمپل کوشچن جھوٹ بولنا ہمیں آتا نہیں ہے ہم نیشنل کانفرنس کی طرح جیسے کل الیکشن کے ٹائم پر انہوں نے پھر پاکستان کا اشارہ کیا ہم انہوں نے جو 45 سال یہاں پر خواب دکھائے جس وجہ سے یہ ریاست جموں کشمیر تباہ ہوئی مجھے اس سے کوئی غرض نہیں لیکن ایک چیز ضرور ہے پارٹی یہاں کی ڈیولپمنٹ یہاں کا انیمپلائمنٹ یہاں کا پرائیویٹ سیکٹر کارپوریٹ سیکٹر ایئرپورٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹ لوگ دبئی جائے ایران جائے کام کرے جو بیسک جو ضرورت ہے پارٹی انڈیا پاکستان پہ بات نہیں کرے گی پارٹی بیسک ضرورت جو ہے ان چیزوں کے اوپر کام کرے گی یہ ہمارا جو مینیفیسٹو ہے پارٹی کا جو 20 نکاتی پروگرام ہے جلدی آپ لوگوں کے سامنے رکھیں گے جس میں ہم نے جموں کشمیر کا بھی جو معاملہ ہے اس کو حل کرنے کی اور خاص کر جو حریت رہنما ہے یہاں پر جماعت اسلامیہ جہاں پر گورنمنٹ آف انڈیا کو ہم نے بھی یہ کہا جہاں گورنمنٹ آف انڈیا کو نیشنل کانفرنس کو بین کرنا چاہے تھا جو اکبر لون نے ابھی 3 دن پہلے وہاں پر کہا تو وہاں جماعت اسلامیہ اور حریت والوں کو جماعت اسلامیہ والے جو بیچارے خالی بچوں کو پڑھاتے ہیں تو ان کو بین کرنے کا کیا مطلب یہ ہماری کوشش ہے ہم یہ چاہتے ہیں جن لوگوں نے پریشان اسٹیٹ کو کیا آپ ان کو بین نہیں کر رہے ہیں آپ بین کن کو کر رہے ہیں آپ بین حریت یا جماعت اسلامیہ کو کر رہے ہیں کمپٹیشن ہو یا نہ ہو ہمیں کمپٹیشن سے کوئی مطلب نہیں ہے ہمیں مطلب اس بات سے ہے کہ جن یوتھ نے ہمیں چنا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ ہم جیت جائیں گے دیکھیے سب سے امپورٹنٹ یہ ہے آپ نے جب پی ڈی پی یا نیشنل کانفرنس کا کینڈیڈیٹ آتا ہے تو ہم لوگ جٹ جاتے ہیں 100 کے 100 ہم 100 اگر میڈیا والے کے 100 کے 100 اس کو امپورٹنس دیتے ہیں میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں آج ہم نے ایک نوجوان کو پیش کیا یہ کوئی آئی ایس آفیسر نہیں ہے یہ کوئی آئی پی ایس آفیسر نہیں ہے یہ ایک عام انسان ہے عام انسان کو ہی پتا ہے کشمیر میں اس وقت مسائل کیا ہیں پتا ہے یہ کیا کرتے ہیں ہمارے مسائلوں پہ نظر نہیں رکھتے ہیں یہ کیا کرتے ہیں ہم کو استعمال کرتے ہوئے آئے ہیں آپ نیشنل کانفرنس اور کانگریس آج مداہمت کرتے ہیں وہ اپنے لیے
करते हैं, अगर वही आपको, अगर उनको एक साथ आना है तो कश्मीर में एक साथ आ जाए, जम्मू में क्यों एक साथ आए? जो हमें सिर्फ एक साथ आए वो इसलिए हैं क्योंकि वो अपने आप को वहाँ कामयाब करना चाह रहे हैं, यहाँ कामयाब करना चाह रहे हैं। हमारे जो मसाइल है यहाँ पे, हम हमारे हालात खराब हैं, हालात खराब पे कोई बात नहीं करता। एक नीतीश कुमार है जो जो वहाँ पे भी बैठ के उनको, हालांकि बीजेपी के साथ हमारी हुकूमत चलती है सेंटर में, उसके बावजूद उनने ये सफरिंग जो है, कश्मीर की जो सफरिंग है उसको एंडोर्स किया और बोला 370 आर्टिकल 35A पे बात करना या उसको छेड़ना ना स्टेट के हक में है ना ये सेंटर के हक में है। तो हमारे जो कैंडिडेट है, हम कोशिश करते हैं, आप लोगों को भी ये गुजारिश करते हैं, एक साफ सुथरा कैंडिडेट को सामने आने की कोशिश करें और डराइए मत। हाँ, हारेंगे हम, लेकिन हम पीछे नहीं हटेंगे। एक नौजवान आदमी जो आएगा अब लड़ने के लिए तैयार है, कश्मीर को एक नई सोच देने के तैयार है। शौकत साहब जिंदाबाद।